FBI ऑफिसर्स ये देखकर परेशान थे कि जिस जेल में किसी कैदी को खुला भी छोड़ दिया जाए वो फिर भी भाग नहीं सकता, वहां इतनी सख्त निगरानी के बावजूद 3 कैदी आखिर कैसे फरार हो गए। हैरत की बात यह थी कि जेल हुक्काम को अगले 10 घंटे तक उनके भागने की जरा बराबर भी खबर न हुई। ना सिर्फ FBI बल्कि अमेरिका की 3 बड़ी एजेंसियां भी इस केस को हल करने में पूरी कोशिश कर चुकी थीं। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे जेल ब्रेक की जो पिछले 60 सालों से न सिर्फ उलझा हुआ है बल्कि दुनिया के लिए एक पुरअसरार मुअम्मा बन चुका है। नाज़रीन, पैसिफिक ओशन में मौजूद ये छोटा सा जजीरा सिर्फ 22 एकड़ पर फैला हुआ है, लेकिन यहाँ दुनिया के खतरनाक मुजरिमों को रखा जाता था। अल्कात्राज के नाम से मशहूर ये जजीरा समंदर के बीच एक बड़े पत्थर पर बना हुआ है, इसीलिए इसे दी राक भी कहा जाता है। एक तो ये जजीरा चारों तरफ से समंदर से घिरा हुआ है और मजीद हिफाजत के लिए इसके गिर्द 15 फुट ऊंची बाड़ भी लगा दी गई है। जेल सार्जेंट्स की 24 घंटे निगरानी के साथ साथ चूंकि ये पैसिफिक ओशन की खुली सम्त में मौजूद है, तेज हुआ और ऊंची लहरें भी हमेशा इस जजीरे के अर्द गिर्द रहती हैं। इन तमाम अवामिल को देखते हुए 1934 में इसे फेडरल प्रिजन करार दे दिया गया, जहां इंतहाई सख्त सिक्योरिटी दी गई थी। मुख्तसरा, यहां आने वाले के लिए खुद से निकलना तकरीबन नामुमकिन था। इस जेल को नाकाबिले फरार समझा जाता था, लेकिन 12 जुलाई 1962 को अल्कात्राज का यह भरम टूटा जब 3 कैदी यहां की सिक्योरिटी को धोखा देकर फरार हो गए। इस कहानी के मरकजी किरदार 4 अफराद हैं, जिनमें जॉन विलियम एंगलीन और क्लियरेंस एंगलीन, जो आपस में भाई थे। उन्हें बैंक डकैती के केस में यहां रखा गया था। इसके बाद फ्रैंक मॉरिस था, जो 13 साल की उम्र से मुख्तलिफ जेलों में रहा है और इसे भी बैंक डकैती की वजह से अल्कात्राज में लाया गया। आखिर में एलन वेस्ट है, जो पहले भी कई बार दूसरी जेलों से भागने की कोशिश कर चुका है, इसी वजह से इसे ज्यादा सिक्योरिटी के लिए अल्कात्राज में रखा गया। एलन वेस्ट इस जेल में काफी अरसे से था, इसलिए उसे जेल के बारे में दूसरों से ज्यादा मालूमात थी। अल्कात्राज से भागने का मंसूबा सबसे पहले 1960 में एलन वेस्ट ने ही अपने साथियों को बताया। उसने जेल के ब्लॉक बी में एक ऐसा रास्ता तलाश किया था जिससे उनका भागना शायद किसी हद तक मुमकिन था। अब मसला यह था कि ये चारों खाने के वक्फे वगैरह में मिलते थे, लेकिन उनके सेल ब्लॉक बी में नहीं थे। ये चारों मुसलसल कोशिश में लगे रहे कि उन्हें ब्लॉक बी में मुंतकिल कर दिया जाए। खुशकिस्मती से जेलर ने उन्हें ब्लॉक बी में मुंतकिल कर दिया, और वो भी एक दूसरे के बिल्कुल साथ। उनका पहला हदफ पूरा हो चुका था। चारों कैदी एक साथ ब्लॉक बी में मुंतकिल हो चुके थे। अगले 2 सालों तक ये अपने अपने सील्स के अंदर ही अपने मंसूबे को अमल में लाने की तैयारी करते रहे और किसी को जरा भी शुबा ना हुआ। 12 जुलाई 1962 को हसब मामूल सुबह 7 बजे जेल के अमले ने तमाम कैदियों को जगाने की कोशिश की। असेंबली में गिनती हुई तो पता चला कि 3 कैदी गायब थे। जब अमले ने तमाम सील्स का दोबारा मुआयना किया तो ब्लॉक बी में एंगलीन बरादरान और फ्रैंक मॉरिस को अपने बिस्तरों पर सोया हुआ पाया। अमले को यह बात गैर मामूली लगी और उन्होंने अंदर जाकर उन्हें उठाने की कोशिश की। तब उन्होंने देखा कि तीनों सील्स के बिस्तर पर सिर्फ मसनूई सर रखे हुए थे। जी हां, वो तीनों भाग चुके थे और उन्होंने सूप प्लास्टर और कंक्रीट के मिक्सचर से ये मसनूई सर बनाकर रखे हुए थे। इनमें से एक सर जमीन पर गिरकर टूट भी गया, जो इस तस्वीर में भी देखा जा सकता है। यह मंजर देखकर पूरे जेल स्टाफ के होश खता हो चुके थे। उन्होंने ये समझकर कि प्रिजनर्स आइलैंड से बाहर तो जा नहीं सकते, पूरे आइलैंड की छानबीन शुरू कर दी, लेकिन कहीं भी उनका नाम व निशान ना मिल सका। सबको एक ही चीज जता रही थी कि इतनी हाई सिक्योरिटी में एक भी नहीं बल्कि 3 प्रिजनर्स भागे तो भागे कैसे। याद रहे कि इन भागने वालों में एलन वेस्ट शामिल नहीं था, जिसका असल में यह सारा प्लान था। इन्वेस्टिगेशन टीम बुलाई गई और FBI को भी रिपोर्ट किया गया। ये देखा गया कि तीनों अपने सेल की दीवार में लगे छोटे वेंट को तोड़कर बाहर निकले हैं। हैरानगी तो तब हुई जब दीवार की परली साइड पर 3 नहीं बल्कि 4 सील्स के वेंट्स थे। जी हां, ये चौथा वेंट एलन वेस्ट के सेल का था, जो किसी वजह से अपने वेंट से बाहर निकलने में नाकाम रहा था। एलन वेस्ट को अब अच्छी तरह समझ आ चुका था कि इसके बचने का कोई चांस नहीं है, लिहाजा इसने इसी में अपनी भलाई मानी के इन्वेस्टिगेटर्स को सारा प्लान बता दे। यही एलन ने एतराफ किया कि सारा प्लान असल में इसी का था।
انہوں نے یہ ڈمی ہیڈز بنائے تھے اور اس میں لگے بال انہوں نے جیل کے اندر ہیئر کٹ کے دوران اکٹھے کیے تھے۔ چاروں سیلز کی بیک وال پہ ایک چھوٹا وین تھا جس کی سائز 5 بائی 9.5 انچ تھی۔ ایلن کو ان سیلز کا لوپ ہول معلوم تھا کیونکہ وہ جیل کی مینٹیننس میں بھی کام کر چکا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ دیواریں صرف 6 انچ موٹی ہیں اور وینٹ کے سراخ کو آسانی سے بڑا کیا جا سکتا ہے۔ 6 مہینوں سے چاروں پریزنرز موقع پا کر اس وینٹ کے گرد سراخ کرتے رہے تھے۔ وہ کچن سے چوری کیے ہوئے چمچوں کی مدد سے یہ کام کرتے تھے، جبکہ آخر میں انہوں نے جیل کے ویکیوم کلینر کی موٹر سے ایک ڈرل مشین بھی بنائی تھی۔ وہ اس خراش کو چھپانے کے لیے اس کے آگے اپنے میوزیکل انسٹرومنٹس یا کچھ اور سامان رکھ دیتے تھے۔ یہ سارا کام خاص طور پر میوزیکل آور کے دوران کیا جاتا تھا جب جیل بلوک میں کافی شور شرابہ ہوتا تھا۔ وینٹ ایک کوریڈور میں نکلتا تھا جہاں کوئی سیکیورٹی نہیں تھی۔ یہاں سے ایک ڈرین پائپ سیدھا بلوک کی چھت پر جاتا تھا جہاں وہ اکثر مینٹیننس کے لیے کام کرتے تھے۔ الگٹراز میں پریزنرز کو بیزی رکھنے کے لیے ان سے مینٹیننس کا کام کروایا جاتا تھا۔ یہ چاروں پریزنرز بھی مینٹیننس کے بہانے چھت پر جایا کرتے تھے اور اس بہانے اپنے بھاگنے کے پلان کے لیے ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کا جائزہ بھی لے لیتے تھے۔ چھت سے وہ ایک اور پائپ کو پکڑ کر نیچے اترے اور پھر آئی لینڈ کی 15 فٹ اونچی فینس کو ٹاپ کر بھاگ نکلے۔ انہوں نے اپنی ساری تیاری پوری کر رکھی تھی اور ربڑ کے رین کوٹس کو جوڑ کر اپنے لیے ایک انفلیٹبل رافٹ بھی بنا رکھی تھی۔ یہ رین کوٹس جیل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہی دیے جاتے تھے جو وہ بہانے سے اکٹھے کرتے جا رہے تھے۔ اس کے علاوہ رین کوٹ سے ہی انہوں نے اپنے لیے لائف جیکٹ جیسی چیز بھی بنائی تھی جو کہ رافٹ کے کام نہ کرنے پر انہیں پانی میں ڈوبنے سے بچا سکتی تھی۔ پر ایف بی آئی کے لیے اصل سوال ابھی تک یہی تھا کہ بھاگنے والے پریزنرز اب کہاں ہیں؟ ان کے چوتھے ساتھی ایلن ویسٹ نے بتایا کہ پلان کے حساب سے ان کو سب سے پہلے الگٹراز کے نارتھ میں اینجل آئی لینڈ سے گزر کر مین لینڈ پر اترنا تھا جہاں سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر تھی۔ وہاں سے انہیں ایک گاڑی اور کچھ کپڑے چرانے تھے۔ الگٹراز کے گرد تمام مین لینڈز پر چھان بین کی گئی لیکن کہیں سے بھی چوری یا ڈکیتی کی کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ امپوسیبل سیکیورٹی کو چکما دے کر بھاگنے والے پریزنرز کو سمندر نگل گیا یا پھر ایلن ویسٹ کی کہانی بھی الگٹراز کو چکما دینے کے لیے بنائی گئی تھی۔ ان تینوں کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں مل رہا تھا۔ بلوک بی کی چھت پر موجود فٹ پرنٹس جہاں یہ ساری چیزیں بنائی گئی تھیں اور جس پائپ پر لٹک کر وہ نیچے اترے تھے اس پر پیروں کے نشان دیکھ کر یہ تو ویریفائی ہو گیا کہ ایلن ویسٹ کی کہانی جھوٹی نہیں ہے۔ ایف بی آئی کے ساتھ ساتھ کوسٹ گارڈز، بیورو آف پریزن اور یو ایس مارشل سروس کو بھی اس کیس میں شامل کر کے سمندر میں قیدیوں کو تلاش کرنا شروع کیا گیا، لیکن نہ تو قیدیوں کا کچھ سراغ ملا اور نہ ہی کوئی رافٹ یا لائف جیکٹ۔ یہ کیس پولیس کیس سے بڑھ کر ایک مہمہ بنتا جا رہا تھا۔ 4 دنوں کے بعد کوسٹ گارڈز کو پانی میں تیرتا ہوا لکڑی سے بنا ایک پیڈل ملا جسے اس رافٹ کا ہی حصہ سمجھا گیا۔ اس کے علاوہ رین کوٹ سے بنے 2 بیگز بھی ملے جن میں قیدیوں کے ذاتی سامان جیسے فیملی فوٹوز اور خطوط موجود تھے۔ اس سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ تینوں قیدی زندہ مین لینڈ پر نہیں پہنچے کیونکہ ایسے ذاتی چیزیں کوئی بھی قیدی آسانی سے نہیں چھوڑتا۔ 2 دن کے بعد عام طور پر کوئی بھی مردہ جسم پانی کی سطح پر آ جاتا ہے، لیکن کئی مہینے گزر گئے اور تفتیشی ٹیم کو نہ تو کوئی لاش ملی اور نہ ہی کوئی لاش کا حصہ۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ تینوں قیدی رافٹ سے نہیں بلکہ تیر کر مین لینڈ تک پہنچ گئے ہوں گے، کیونکہ 1962 میں فرار کے بعد ایف بی آئی نے انگلین برادرز کے خاندان پر سخت نظر رکھی ہوئی تھی۔ ان کے بھتیجے ڈیوڈ وڈنر نے ایف بی آئی کو بتایا کہ جان اور کلیرنس کے بڑے بھائی نے مرتے وقت اپنی بہنوں کو بتایا تھا کہ ان کے بھائی صحیح سلامت ہیں اور ان سے رابطے میں ہیں۔ کئی خاندان کے افراد نے یہ بھی بتایا کہ خاص مواقع پر 2 عورتیں عجیب میک اپ میں خاندان میں دیکھی گئیں جو شاید جان اور کلیرنس ہی تھے جو بھیس بدل کر آتے تھے، لیکن اس کے بعد وہ دونوں عورتیں دوبارہ کبھی نظر نہیں آئیں۔ اس کے علاوہ فرار کے 15 سال بعد انگلین برادرز کے ایک کزن نے برازیل میں ایک کلب میں دونوں بھائیوں کو دیکھا اور ان کی تصویر بھی لی۔ خاندان کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہ انگلین برادرز ہی تھے، مگر یو ایس مارشل سروس کے تفتیش کاروں کا خیال ہے کہ تصویر میں موجود شخص کی شکل انگلین برادرز سے نہیں ملتی۔ یہ آخری بار تھا جب انگلین برادرز کے زندہ ہونے کی کوئی خبر سامنے آئی۔ اس کے بعد سے آج تک ان کا کوئی سراغ نہ ملا۔
فرار کے اگلے ہی سال الکاتراز کو بند کر دیا گیا۔ 1979 میں تھک ہار کر ایف بی آئی نے بھی باضابطہ طور پر اس کیس سے دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا۔ اب صرف یو ایس مارشل سروس ہے جس کے پاس یہ کیس ابھی تک کھلا ہے، اور یہ تب تک کھلا رہے گا جب تک یا تو قیدی پکڑے نہیں جاتے، ان کی لاش نہیں ملتی، یا پھر ان کی عمر 99 برس نہیں ہو جاتی۔ الکاتراز آئی لینڈ کو آج ایک نیشنل پارک میں تبدیل کر دیا گیا ہے، جہاں دورہ کرنے والے بلاک بی کی انہی سلاخوں کو دیکھ سکتے ہیں جہاں 60 سال پہلے انگلین برادرز، فرینک موریس اور ان کے ساتھی ایلن ویسٹ قید ہوا کرتے تھے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو بھی اب سب بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے تبصروں کا بہت شکریہ۔ اگلی شاندار ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔